एक छोटी सी कोताही या किसी चीज़ को बहुत आसान लेना कभी बहुत बड़ी गलती का मौजब बन जाया करती है, तो कहीं तारीख का रुख मोड़ने के सुनहरी मौके भी गंवा देती है। इसी तरह के कुछ मौके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मिलिटेंट विंग अल जुल्फ़िकार ने भी ज़ाया कर दिए, जिनके बायस मुल्क की तारीख बदल सकती थी। जैसा कि 1982 में पाकिस्तान के सदर ज़िया के त्यारे पर रूसी साख्त सैम 7 मिसाइल से हमला करने के मंसूबे में एक संगीन तरीन गलती यह हुई कि हमला आवरों को सैम 7 मिसाइल चलाने की अमली तरबियत नहीं दी गई थी। किसी भी मुल्क के सरबराह पर कातलाना हमले की मंसूबाबंदी के तमाम पहलुओं पर बारखा गौर व फिक्र और इस पर अमल करने से कबल हर तरह की तैयारी को मद्देनज़र रखा जाता है, मगर बदकिस्मती से अल जुल्फ़िकार ने ज़िया को कत्ल करने के लिए होश की बजाय जोश और जल्दबाजी से काम लिया, जिस वजह से ये मंसूबा कामयाब ना हो सका। असूली तौर पर इतने बड़े इक़दाम के लिए हर तरह की तैयारी करनी चाहिए थी, मगर यहाँ शाह नवाज़ भुट्टो की जल्दबाजी और सैम मिसाइल के चलाने की अमली तरबियत की ज़रूरत को नज़रअंदाज किया जाना एक इंतहाई संगीन तरीन गलती साबित हुआ था। मार्च 1981 की हाईजैकिंग के बाद पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी और लेफ्टिस्ट कारकुनों की गिरफ्तारियां और ज़िया हुकूमत के बढ़ते हुए मज़ालम और ज़िया के भुट्टो ख़वातीन के ख़िलाफ़ ख़तरनाक अज़ाइम को देखते हुए फ़ौज के कुछ अफसरान ने भुट्टो साहब के एक साथी जो फ़ौज का साबिक़ ब्रिगेडियर था और वो ज़िया दौर में पाकिस्तान से फ़रार होकर दुबई के शाही ख़ानदान के मेहमान के तौर पर वहाँ मुकीम था, से रब्ता करके उसको मुर्तज़ा के लिए पैगाम दिया कि ज़िया को ख़त्म कर दो, नहीं तो वो तुम दो भाई और तुम्हारी माँ बहन को ज़िया बहुत शदीद नुकसान पहुंचा देगा। इस सिलसिले में ये फ़ौजी अफसरान भुट्टो के बेटों की मदद करने पर भी राज़ी थे। इसी दौरान नुसरत भुट्टो साहबा की बहन ने लंदन से एक ईरानी शख्स के ज़रिए भुट्टो ख़वातीन का ख़त भेजा, जिसमें हाई जैकिंग को बुनियाद बनाकर भुट्टो ख़वातीन पर हाथ डालने के ज़िया के इंतकामी अज़ाइम की एक संगीन साजिश का हवाला भी था कि ज़िया और फजल हक ने एक प्लान तैयार किया था कि कुछ कबायली 70 क्लिफ्टन में दाखिल होकर बेनज़ीर और नुसरत भुट्टो को कत्ल करके ख़ुद को पुलिस के हवाले करके ये बयान देंगे कि इन्होंने अपने ख़ानदानी कबायली दस्तूर के मुताबिक तारक रहीम का बदला ले लिया है। ज़ाहिर है इस किस्म के पैगामात मुर्तज़ा और शाहनवाज़ के लिए बायस परेशानी थे। यही वजह थी कि ज़िया पर हमला करने का फौरी फ़ैसला किया गया, जिस मंसूबे में बेशुमार नक्स थे। जनरल ज़िया पर मिसाइल से हमला करने के मिशन पर सबसे पहले कामयाब हाईजैकिंग करने वाले सलामुल्लाह टीपू और उसके साथियों से सुलह मशवरा लिया गया, तो टीपू और उसके साथी ये मिशन अंजाम देने के लिए राज़ी हो गए थे, मगर इसी दौरान अल जुल्फ़िकार के काबल हेडक्वार्टर में कराची के उर्दू स्पीकिंग पार्टी कारकुनों और पंजाब के कारकुनों की आपस में लड़ाइयाँ शुरू हो गईं। हुआ यूं कि कराची का एक कारकुन अकरम कायम खानी, जो हाईजैकरों को ये बावर करवाता रहता कि तंजीम में आप लोगों को इम्तियाजी दर्जा मिलना चाहिए, सुहेल सेठी शनवारी या एहसान भट्टी की बजाय क़यादत के नज़दीकी और इत्तमादी आप लोगों को होना चाहिए, तो दूसरी तरफ सरदार सलीम, आगा इकबाल वगैरह, अरशद अवान, चौधरी आज़म, आसफ भट्ट और बशीर चीमा के कान बढ़ते रहते, जिसकी वजह से शदीद ग्रुपिंग हो गई, हत्ता कि नौबत मरने मारने तक पहुंच चुकी थी। कराची के कारकुन लतीफ़ डालमिया ने ब्लेड का इस्तेमाल करते हुए चौधरी आज़म पर हमला करके उसको शदीद ज़ख्मी कर दिया। नज़दीक था कि अरशद अवान डालमिया पर फायर कर देता, मगर यहाँ क़यूम भट्ट साहब ने इंतहाई जुर्रत और दानिशमंदी से इन दोनों टोलों की ऐसी दोस्ती करवाई कि एक दूसरे की जान लेने वाले एक दूसरे पे जान देने वाले बन गए। कराची के कारकुन क्योंकि सुहेल सेठी, सरदार सलीम, एहसान भट्टी
जैसे नाकारा अफराद के भुट्टो बरदरान के मंजूर नज़र होने के जायज़ तौर पर मुखालिफ थे और वो चाहते थे कि जो कारकुन अमली तौर पर ज़िया के ख़िलाफ़ ज़्यादा मौसर साबित हो सकते हैं तंजीमी क़यादत ऐसे साथियों पर ज़्यादा इन्हिसार करे। बहरहाल यहाँ भुट्टो बरदरान से एक शदीद गलती ये हो गई कि इन्होंने टीपू क़य्यूम भट्ट जमाल नासर जैसे मुखलिस और जान निसारों को अपने नज़दीक करने की बजाय इनकी ख्वाहिशात के बरअक्स लीबिया रवाना कर दिया, जिस फैसले के बाद में बहुत बुरे नताइज देखने को मिले। आसफ भट्ट, अरशद अवान और चौधरी आज़म बशीर चीमा अपने तालिबानी दौर में जमात मदूदी के गुंडों को खूब दबा कर रखा करते थे, जिसकी वजह से इनके ग्रुप का बहादुरी और पीपल्स पार्टी के वफादारों के तौर पर बहुत नाम हो गया था। अरशद अवान, आसफ भट्ट, बशीर चीमा, अहमद कुमाल, ये सभी हमारे घर में रहा करते थे और यहाँ से ही जमातियों को मारने जाया करते। इनके माजी के कारनामों को देखते हुए फ़ैसला ये हुआ कि जनरल ज़िया के त्यारे पर रॉकेट से हमला करने का मिशन इन्हीं को दिया जाए। शाहनवाज़ भुट्टो ने अरशद अवान और चौधरी आज़म को ये मिसाइल इस्तेमाल करने के बारे में ज़ुबानी तौर पर आगाही दी कि यह हथियार कैसे चलाया जाता है। चौधरी आज़म ने अलबत्ता इसको अमली तौर पर चलाने की तरबियत के बारे में दरियाफ्त किया तो इसको बताया गया कि अफ़गान हुकूमत को मालूम नहीं कि हमारे पास ये मिसाइल हैं और ना ही वो हमें इस हथियार की तरबियत की सहूलत देंगे। शाहनवाज़ का इसरार था कि ये मिसाइल इंतहाई कारआमद और रिलायबल हैं कि अमली तरबियत के बगैर भी इसका कामयाबी के साथ इस्तेमाल हो सकता है। शाहनवाज़ भुट्टो सोशलिस्ट निज़ाम और कम्युनिस्ट ममालिक की बनाई किसी भी शय को सख्त नापसंद किया करता था, मगर रूसी AK-47 और सैम 7 मिसाइल का बड़ा मदाह था। वो अक्सर कहा करता कि सैम 7 इतना एक्यूरेट हथियार है कि अगर गोली के पीछे भी इसको फायर किया जाए तो वो कामयाबी से निशाना बना लेगा और मुसाफिर जहाज़ तो इसके लिए इजी प्रे है। शामी हुकूमत ने जब मुर्तज़ा भुट्टो को ये मिसाइल दिए थे तो उन्होंने इसके इस्तेमाल की तरबियत की सहूलत की ऑफ़र भी की थी। इसके अलावा PLO और ब्लैक सितंबर ने तो ज़िया पर मिसाइल हमला करने के लिए अपने गुरिल्ला तक देने की ऑफ़र की थी, मगर भुट्टो बरदरान ने ये कहकर कि हमारे पास ऐसे अफराद मौजूद हैं जो ये मिशन कामयाबी से अंजाम दे सकते हैं। बहरहाल हाईजैकिंग के बाद भी भुट्टो बरदरान किसी न किसी ज़रिए से अपनी बहन और माँ के राब्ते में रहते थे। 70 क्लिफ्टन से उनको यही पैगाम मिलते कि कार्रवाइयाँ तेज़ करो। हालात व वाक़यात से इस अमर का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि दोनों भाइयों पर सख्त दबाव था कि ज़िया के होते हुए भुट्टो ख़वातीन की ज़िंदगी ख़तरे में है। हाई जैकिंग के फौरी बाद तारक बशीर चीमा और आसफ भट्ट जैसे मशहूर व मारूफ अफराद को पाकिस्तान भेज देना दोनों साथियों के लिए बहुत बड़ा रिस्क था और ख़ास तौर पर आसफ भट्ट जो ज़िया पर हमले के मिशन से आगाही रखता था, ऐसे आदमी को कबल अज़ वक्त पाकिस्तान भेजना दुरुस्त फ़ैसला नहीं था। आसफ भट्ट मई या जून 1981 में शब कदर किले में गिरफ़्तार भी हो गया था, मगर अपनी जहानत और बहादुरी से वो शब कदर किले से फ़रार होने में कामयाब हो गया। इस तफसील का बुनियादी और मंतक की नुक्ता यही है कि हाईजैकिंग के फौरी बाद ज़िया पर हमला करने के असल मुहर्रकात यही थे कि ज़िया इंतकामी कार्रवाई ना कर पाए। मार्च 1982 की एक सुबह मुर्तज़ा और शाहनवाज़ भुट्टो ने सब साथियों के सामने एक तकरीर की जिसमें इस बात का ऐलान किया गया कि कुछ दिन पहले हमारे दो साथियों ने ज़िया के त्यारे पर सैम 7 से हमला किया था, मगर मौसम अबरालूद होने के बायस मिसाइल ज़िया के त्यारे से कुछ मीटर दूर ही फट गया, वरना आज वो ख़त्म हो चुका होता। गो के ज़िया पर हमारा ये वार नाकाम हुआ है, मगर अगली दफ़ा मिसाइल का निशाना अपने टारगेट को पालेगा। मुर्तज़ा भुट्टो के बकौल ज़िया सुबह की फ़्लाइट
سے اپنے چند رفقا کے ساتھ، جن میں وزیر داخلہ محمود ہارون بھی شامل تھا، لاہور جا رہے تھے۔ جب جہاز کے پائلٹ نے اناؤنس کیا کہ طیارے پر راکٹ حملہ ہوا ہے تو ضیاء اور اس کے ساتھی سخت گھبرا گئے، اور جیسے ہی طیارہ لاہور ایئرپورٹ پہنچا تو محمود ہارون نے اپنی وزارت چھوڑنے کا عندیہ دیا، جس پر ضیاء نے اس کو ڈانٹتے ہوئے کہا کہ ہم اکٹھے آئے تھے اور ایک ساتھ ہی جائیں گے۔ مرتضیٰ نے مزید بتایا کہ اس حملے سے ضیاء کو معلوم ہو جائے گا کہ اگر اس نے بیگم صاحبہ اور پیپلز پارٹی سے ہائی جیکنگ کا کوئی انتقام لینے کی کوشش کی تو وہ ہمارے کمانڈوز کے اگلے حملے میں بچ نہیں پائے گا، اور اگر ضیاء کے بعد کسی دوسرے جنرل نے بھی ضیاء کی پالیسی کو جاری رکھا تو اس کا انجام بھی ضیاء جیسا ہوگا۔ جنرل ضیاء کا خیال تھا کہ آل ذوالفقار کے اس کے طیارے پر حملے کی کارروائی میں فوج کا بھی کوئی عنصر شامل ہوگا، اس لیے وہ اپنے دور اقتدار میں پہلی بار بہت دفاعی موڈ میں دیکھا گیا، اور شنید ہے کہ ضیاء پر میزائل حملے کے بعد آل ذوالفقار کے گرفتار ساتھیوں پر سخت تشدد اور سختیوں پر ایک مدت تک کچھ نرمی بھی رہی۔ یقیناً ضیاء پر اس حملے کا زبردست نفسیاتی اثر بھی ہوا تھا، اور جنرل ضیاء پہلے کی نسبت بہت محتاط ہو گیا۔ اس کا خیال تھا کہ اس حملے میں فوج کا کوئی عنصر شامل تھا، اس وجہ سے اس نے بہت کوشش کی کہ وہ اس حملے میں کسی فوجی انوالومنٹ کا کوئی سراغ لگا پائے، مگر وہ اس میں کامیاب نہ ہو پایا کہ دراصل اس حملے میں سیکیورٹی ادارے کے چند بڑے افسران جو بھٹو کے زبردست حامی تھے، وہ پوری طرح اس مشن کی تکمیل کے لیے آل ذوالفقار کے ساتھیوں کے مددگار تھے۔ ان کی درست اطلاع پر ہی ضیاء کے طیارے کی نشاندہی بھی ہوئی تھی۔ چودھری اعظم اور ارشد عوان نے جیسے ہی یہ ناکام حملہ کیا تو وہ دونوں پنڈی سے لاہور کی طرف نکل آئے اور سیدھے ہمارے گھر میں آ گئے۔ یہاں پر میرے چھوٹے بھائی مرحوم آغا نوید نے ان کا رابطہ لاہور میں آغا ندیم سے کروا دیا، اور آغا ندیم نے ہی حاجی شاہ زمان کے ذریعے چودھری اعظم کو تورخم کی زنجیر سے افغانستان کی طرف بھیج دیا۔ چودھری اعظم جب کابل آیا تو ہر کسی نے اس کے غصے کو محسوس کیا کہ وہ میزائل حملے کی ناکامی پر بہت دل برداشتہ تھا۔ کابل کے ایک ریسٹورنٹ میں ہم دونوں بیئر پی رہے تھے کہ اس نے مجھے بتایا کہ ارشد عوان اگر چند لمحے مزید انتظار کرنے کے بعد فائر کرتا تو آج ضیاء کا آنا ختم ہو چکا ہوتا۔ میں نے اس کو کہا کہ دراصل اتنے بڑے مشن کو انجام دینے کی تیاری میں کمی تھی، اگر میں آپ کی جگہ ہوتا تو اس مشن پر جانے سے قبل کم از کم 2-3 بار سیم میزائل کو چلانے کی عملی تربیت ضرور حاصل کرتا۔ میری بات ابھی پوری بھی نہیں ہوئی تھی کہ اس نے میز پر زور سے مکہ مارتے ہوئے کہا کہ مجھے یاد آیا میں نے بھی بھٹو کے بیٹوں کو میزائل چلانے کی تربیت کے بارے میں پوچھا تھا، مگر شاہ نواز نے میری تجویز رد کر دی تھی۔ چودھری اعظم نے بتایا کہ تنظیم نے اتنے بڑے مشن میں سوائے میزائل فراہم کرنے کے دیگر کوئی سہولت نہیں دی تھی۔ ہم دونوں نے ہی اپنے طور پر سب انتظامات کیے، اور تو اور شکر ہے کرنل صاحب کا جس نے ہمیں ضیاء کے طیارے کی درست نشاندہی کی، اور تو اور وہ ہمیں اپنی گاڑی میں سیٹلائٹ ٹاؤن کے اس پارک میں بھی لایا جہاں سے ہم نے میزائل فائر کیا تھا۔ حملے کے بعد اپنی گاڑی میں بٹھا کر ہمیں پنڈی سے لاہور تک لے آیا، اور میرے پاکستان میں نکلنے میں بھی تمہارے بھائی اور حاجی شاہ زمان نے مدد کی۔ تنظیم نے مشن کے بعد ہماری واپسی تک کا کوئی انتظام نہیں کیا ہوا تھا۔ مجھے تو لگتا ہے کہ یہ لوگ ضیاء کو مارنے میں اتنی دلچسپی نہیں رکھتے جتنی کہ ہم رکھتے ہیں۔ چودھری اعظم کے تیور بتا رہے تھے کہ وہ ایسے سیٹ اپ کے ہوتے ہوئے تنظیم میں مزید نہیں رہے گا۔ مختصر مدت کابل رہنے کے بعد وہ بھارت چلا گیا اور پھر وہاں سے ہالینڈ میں جا کر سیاسی پناہ حاصل کر لی۔ چودھری اعظم دسمبر 1987 میں ہالینڈ میں قتل ہوا۔ جوانی سے بھرپور، بے انتہا بہادر، ہاکی کا زبردست کھلاڑی، فولادی جسم کا مالک، صاف گو، انتہائی ترقی پسند نظریات رکھنے والا چودھری اعظم ایک عظیم اثاثہ تھا جس کے قتل
کے پراسرار پہلوؤں کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ بہرحال حالات و واقعات کو باریک بینی سے دیکھیں تو اس بات کے قوی امکانات پائے جاتے ہیں کہ مارچ 82 میں ضیاء پر ناکام قاتلانہ حملے کے بعد CIA نے ضیاء اور بے ضمیر کی کوئی خفیہ ڈیل کروائی ہو کہ یہ وقت ایسا تھا کہ ضیاء امریکہ کی افغانستان جنگ کا ایک اہم ترین مورا تھا اور ضیاء کی ہلاکت سامراج کے لیے ایک بڑا نقصان ثابت ہو سکتی تھی۔ CIA کو معلوم تھا کہ الذوالفقار کوئی بہت بڑی اور منظم قسم کی تنظیم تو نہیں، مگر اس کے پاس ایسے سر پھرے افراد کی کمی نہیں جو ضیاء کو قتل کرنے کے لیے کوئی بھی اقدام اٹھا سکتے ہیں، یا ایسے افراد کے کابل میں قیام سے KGB ہی کوئی بڑا نیٹ ورک تشکیل دے کر امریکی مفادات کے لیے خطرہ بن سکتے تھے۔ اس حملے کے بعد مغربی دنیا کے پریس میں بے ضمیر کے کان کی بیماری اور اس کو علاج کے لیے یورپ لانے کی مہم نے بہت زور پکڑ لیا۔ مغربی پریس کے ساتھ وہاں کے سیاستدان، دانشور، انسانی حقوق کے علمداروں نے بے ضمیر کی رہائی کی مہم پر بہت زور دیا، مگر عام کارکن جن کو پھانسی پہ لٹکایا جانا تھا ان کے بارے میں ضیاء پر کوئی دباؤ دیکھنے کو نہیں ملتا۔ ڈاکٹر نجیب کے مطابق مرتضیٰ کو بیرون ممالک سے جو کال موصول ہوتی ان میں اکثر کابل چھوڑنے کا سندیسہ پایا جاتا۔ اپریل 82 میں ہی بھٹو برادران نے اپنی تقریر میں کابل انتظامیہ کہ ان سے عدم تعاون کی بنیاد پر کابل سے بیس سے چھوڑنے کی باتیں شروع کر دی ہوئی تھیں۔ انہی دنوں انڈیا میں الذوالفقار کا بیس بھی بن گیا اور سردار سلیم کو وہاں کا انچارج بنا کر بھیج دیا گیا۔ مئی میں بھٹو برادران نے لیبیا جانے کی تیاری کا حکم دیا۔ نومبر 1982 تک ہم سب لیبیا جا چکے تھے۔ اس کے فوری بعد الذوالفقار کے گرفتار شدہ کارکنوں پر دوبارہ سے تشدد کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ 83 میں MRD کی ناکامی کے بعد بے ضمیر کو جنوری 1984 میں یورپ بھیج دیا گیا۔ ضیاء پر ناکام قاتلانہ حملہ ہی صحیح، مگر اس حملے کی وجہ سے CIA، ضیاء اور بے ضمیر کے درمیان کسی خفیہ ڈیل کی روشن علامات دیکھی جا سکتی ہیں۔ دوسری صورت، ضیاء بھٹو خواتین کو ہرگز نہ چھوڑتا، مگر افسوس کہ یہی بے ضمیر عورت بعد میں الذوالفقار کے کارکنوں کو دہشت گرد کہتے نہیں تکتی تھی۔ جیسے ہی ارشد عوان کا چلایا میزائل اپنے ہدف سے دور جا کر پھٹا تو یہ ناقابل یقین منظر دیکھ کر اس کے منہ سے بے اختیار نکل گیا، کانٹو دریس طوطی عثمان پھانسی لگ گئے۔ ارشد عوان کی یہ بات عین سچ ثابت ہوئی، مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ ناکام قاتلانہ حملے سے بے ضمیر کی CIA ڈیل بھی پکی ہو گئی۔ جن دنوں لیبیا کے کیپٹن سالم بن عامر اور بھٹو برادران کے تعلقات بہت خراب تھے تو ایک دن سالم بن عامر نے آ کر بتایا کہ ہم سے پیسے بٹورنے کے واسطے بلوچستان کے وزیر کے طیارے کو میزائل سے مارنے کی جھوٹی کہانی بتائی جاتی ہے، جبکہ ضیاء کے نچلی پرواز والے طیارے کو اس لیے نشانہ پہ نہ لیا جا سکا کہ حملہ آوروں کو درست تربیت نہیں دی گئی تھی۔ اگر افغان حکومت تربیت کی سہولت نہیں دے رہی تھی تو ہم یہ تربیت لیبیا میں دے سکتے تھے۔ معمر صاحب نے جتنی رقم بھٹو خاندان کو دی تھی، اگر اس سے آدھی رقم کسی گینگسٹر کو دی ہوتی تو ضیاء کب کا مر چکا ہوتا۔ شامی مخابرات کی افسرہ کے مطابق جب بلیک سپٹمبر کے لیڈر ابو نضال کو معلوم ہوا کہ ضیاء پر میزائل حملہ ناکام ہو گیا ہے تو وہ بھٹو برادران سے سخت ناراض ہوا تھا۔ 1982 میں مجھے اور خالد شاد کو پاکستان بھیجا گیا۔ پاکستان پہنچ کر خالد شاد نے مجھے بتایا کہ وہ سعودی ایئر لائن میں ملازمت کے لیے وہاں جا رہا ہے، لہٰذا جس تنظیم میں دلبر احسان بٹی جیسے کی اجارہ داری ہو، میرا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ پشاور سے ہمیں اسلحہ نہ ملنے اور خالد شاد کے منحرف ہونے کی صورت میں میرے پاس ایک ہی راستہ تھا کہ میں واپس کابل چلا جاؤں۔ حاجی شاہ زمان کی مہربانی سے میں نے طورخم زنجیر پار کی۔ میری واپسی پر آغا اقبال، احسان بٹی، سہیل سیٹھی وغیرہ نے بھٹو برادران کو بتایا کہ آغا وسیم خالد شاد کو قتل کر کے خود واپس آ گیا ہے۔ یہ بہت سنگین الزام تھا۔ ایک دن شاہ نواز نے 2 مسلح پشتون ساتھیوں کو مجھے اپنے دفتر لانے کے لیے بھیجا۔ میں حیران تھا کہ کیا ماجرا ہے۔ دفتر میں داخل ہوا تو شاہ نواز نے انتہائی نرم انداز میں بتایا کہ یہ سب کچھ اس لیے کیا گیا ہے کہ کچھ لوگوں نے خالد شاد کے قتل کا الزام تم پر لگایا ہے، مگر مجھے یقین ہے کہ تم ہرگز ایسے
انسان نہیں ہو؟ آپ مجھے بتاؤ خالد شاد کہاں ہے؟ میں نے اطمینان سے سارا احوال شاہ نواز کو بتا دیا۔ میں نے شاہ نواز کو خالد شاد کے پٹواری ماموں کا ایڈریس دے دیا اور کہا کہ آپ خود معلوم کر کے اپنی تسلی کر لیں۔ اس کے بعد مجھے سی بلاک میں 2 ہفتوں تک بند رکھا گیا اور ایک دن شاہ نواز نے آ کر مجھے بتایا کہ تمہاری اطلاع درست ہے کہ خالد شاد خود ہی تنظیم چھوڑ کر علیحدہ ہو گیا ہے۔